السلام علیکم دوستوں، کیا حال ہے؟ خوش ہو؟ ٹھیک ٹھاک؟ آج میں تو وہ سمندر دا ہے ایک شرم علی سائٹ دا علاقہ دکھانا پیا. بہت ہی پیارا ہے، بہت ہی منظر بہت پیارا ہے. تو نظر سے ساری روڈ دے نال چھوٹے چھوٹے درخت بھی ہیں، کھجاں بھی ہیں اور سمندر بھی نال ہے. میرے بارے اللہ تعالیٰ نے بھی فرمائے مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان فبأی آلاء ربکما تکذبان. اس تاکہ سمندر ملائے ونن اور میری کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. اللہ تعالیٰ نے بار بار قرآن پاک کے وچ فرمائے جو اتنا یعنی کہ ماشاءاللہ اتنا یعنی کہ سونا سمندر ایجاد ہوتے یمبوئے چے خاص کر جی رہا نا کہیں جگہ دوتے بھی کہنا اسے. میں بھی سارے شہر پھریاں، جدہ بھی پھریاں، ریاض دے وچ بھی گیا اور ہر شہر وچ گیا، مگر اس سمندر دا جڑا یمبو البحر دا جڑی پٹی بڑی ہے نا یہ بہت ہی پیاری ہے یار، بہت ہی پیاری ہے. دیکھ گنو یہ بہن واسطے چھوٹے چھوٹے سندکن اور درخت ہیں اور مسجد ہے، نال دے نال حمام ہیں، یعنی کہ حمام لیٹرین مقصد ہے کہ یہ دیکھو یہ سارے درخت ہیں، اتنا سونے سونے درخت ہیں. یہ دوہیں سائٹیں کو درخت ہیں درمیان دے وچ ول پارا کے بہت ہی زبردست پارا کے وچ گھوم کریں تے تسا دیکھو نا وچ بڑا زبردست پارا کے تسا تا کہیں نہیں ڈٹھا مگر میں تو وچ پارا ڈٹھی کھڑا. اور ان دے وچ سائڈ کو سجے ہاتھ تے مڑ کریں تے وچ جو ہے نا گاڑی کھڑاون دی جگہ ہے ول ہونے کو پرو ایک بیا پارا کے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت پارا کے یار. جتنا بھی تعریف کیتی ونجے نا تے اتنا ہی گھاٹ ہے. اٹھے پہ سارے جتنا یعنی کہ درخت ہیں ہنے دے اندر بہت ہی پیارا یعنی کہ پارا کے بہت ہی پیارا تے جتنا ہی تعریف کرو بہت ہی کم ہے یار. بہرحال میں تو کوئی سنگو سارے جو ہے نا علاقہ دکھانا پیا. میں کہ میرے دوست جو ہے نا دیکھتے ہوئے یہ یعنی کہ ایک صحرا ہے نال سامنے تو سمندر سجے ہاتھ ہوتے سمندر نظردہ پہ. اور اتھا کر شام کو بہت ہی رونق ہوندی ہے. اتھا کر موٹر سائیکل والے آ وینن، سائیکلیں والے آ وینن، گڈیاں والے، کھوتے والے، ریڑھے والے، ہر بندہ اتھیں کرے جنا جمع ہوندے تے چہل پہل اتنا ہوندی ہے کہ حد کو زیادہ. میں کہ دوستوں کو جنا جڑے کہہ نہیں جان دے جڑی اتھوں سمندر اتھوں دے رہن والے وہ تو سارا کچھ جان دیں، جڑے باہر دیں وہ کہہ نہیں جان دے. میں انہیں کو آخر تفصیل دسا دوں تاکہ آویں یمبو دے وچ آ کر تے یہ شرم والا علاقہ بھی دیکھیں اور حیا ملکی والا بھی علاقہ دیکھیں. یہ ہر علاقہ بڑا بہترین اور زبردست ہے. بہرحال ان علاقے دی جتنا ہی تعریف کیتی ونجے اتنا ہی کم ہے. میں تو خود اپنی فیملی کو گھن کریں تے آئے ہم تو میں خود ہی 3 مہینے انہیں پارکیں کو گھومدا رہ گیا مگر میرے کو پارک نہیں ختم تھے اتنا یعنی کہ پارک ہے ماشاءاللہ. دیکھ گنو علاقہ دیکھو کتنا پیارا بہترین ماحول تا دیکھو یہ سارے بڑے بڑے پارک ہیں. بان کریں تے فیملی باندھی ہے جس ٹائم ٹھڈی ٹھڈی ہوا شام کو گھلدی ہے ایک دل لگ ویندے دل دے وچ ایک سکون پیدا تھی ویندے یار واقعی میں کہیں بہشت والے ٹکڑے دوتے آ کر ہی دھیان بیٹھا. بہرحال انہیں دی کمال ہے یہ حکومت دی ماشاءاللہ. انہیں نے جو انہیں جذبہ کیتے یمبو کو بڑھاون دی خاطر بس ایک یار دعا بھی منگسو کہ جڑے اجنبی ہیں شو دے جڑے مزدور طبقہ ہیں اور لے بن کیونکہ یمبو البحر بلاک تھیا پہ یہ عمارتیں شروع تھی ونجن جس ٹائم اتھا کر وڈیا غریبے دا رزق کھولوے سے اور بہت خوشحال دنیا تھی ویسے بڑی خوشحال. پہلے جی میں خوشحال ہی دنیا ہوں بھی اللہ کرے سے خوشحال تھی ویسے. ٹھیک ہے دوستو جرنا میری ویڈیو دے دیتا سارے ہو اگر مہربانی کر کہیں دے تھوڑی انگل کہیں نہیں دکھ دی تے تھوڑا جا لائک بھی کر چھوڑیا کرو شیئر بھی کر چھوڑیا کرو. خدا